शहबाज शरीफ साहब को FIA की टीम डॉक्टर रिजवान साहब की सरबराही में, जो डायरेक्टर FIA हैं, उनकी सरबराही में 5 रुकनी ये टीम ने 1 घंटे के लिए, यानी शहबाज शरीफ साहब FIA के दफ्तर में थे और आधा घंटा उनसे पूछगछ की। जब शहबाज शरीफ गए, उन्हें कॉफ़ी ऑफ़र की गई, उन्होंने कॉफ़ी पी नहीं, लेकिन तकरीबन आधा घंटा इंतज़ार किया। उसके बाद तकरीबन आधे घंटे के लगभग उनसे सवालात हुए। 20 सवालात थे जो शहबाज शरीफ को यानी जिस तरह कहते हैं ना, वो पेपर आउट भी कर दिया हुआ था FIA ने। पेपर जो है वो पर्चा घर भिजवा दिया हुआ था अता तारड़ के जरिए। लेकिन आप खुद अंदाजा करें कि 20 सवाल हों और उसकी आधा घंटा पूछगछ हो, तो उसमें उनका कितना इंटरेस्ट होगा, कितने उन्होंने जवाबात दिए होंगे। यानी जो फी जवाब है वो तकरीबन 1.5-2 मिनट भी नहीं वो बोले। यानी इस हद तक, यानी ये तो एक टाइम से ही प्रूव होता है कि शहबाज शरीफ ने जो सवालात के जवाबात दिए हैं वो तसल्ली बख्श नहीं है। और FIA ज़राए भी यही बता रहे हैं कि उनके जो जवाबात जो ना सिर्फ गैर तसल्ली बख्श थे, बल्कि बहुत सारे जवाबात इर्रेलेवेंट थे जो उनसे सवालात किया जाता। यहां तक कि FIA ज़राए बताते हैं कि उनसे शुक्र है ये नाम नहीं पूछ लिया कि आपका नाम क्या है, वो ये भी कह देते कि मुझे नहीं मालूम। यानी इस हद तक नॉन कोऑपरेशन था। और यही वजह है कि शहबाज शरीफ साहब को दोबारा FIA ने तलब करने का फैसला किया है। उसकी तारीख अभी नहीं डिसाइड हुई, लेकिन उससे पहले उनके साहबजादे की यानी 2 दिन बाद पेशी है। उसमें जी 20 जो सवालात थे, उनमें जो मेन सवालात थे वो तो मारिया 4 थे ना। अच्छा। उनमें से एक सवाल ये था कि रमजान शुगर मिल के लो वेज मुलाजमीन जो हैं, 25 अरब रुपए की रकम उनके अकाउंट्स में डिपॉजिट होती है। डिफरेंटली जी, उनके अकाउंट में डिपॉजिट होती है। क्या आपका इससे कोई लेना देना है? वो कहते हैं जी इस बात का मेरे से कोई लेना देना नहीं है और इस पे मैं बात नहीं करूंगा, मेरे वकील बात करेंगे। अच्छा, फिर वो कहते हैं जी कि ये रमजान शुगर मिल के ये फला मुलाजिम के अकाउंट में इतने अरब रुपए जो हैं वो ऑपरेट होते रहे हैं, ट्रांजैक्शन होती रही है। तो उन्होंने कहा जी उनसे जाके पूछें। फिर उनसे पूछा गया जी कि आपके बिहाफ पर औरंगजेब भट्ट नामी शख्स से 50 लाख रुपए का चेक लिया गया, जो कि गुलजार अहमद खान के नाम जो अकाउंट था उसमें ये डिपॉजिट करवाया गया। तो ये शख्स वफात पा चुका था, लेकिन रमजान शुगर मिल का मुलाजिम था। उन्होंने कहा जी मुझे नहीं पता, उनसे जाकर पूछें। फिर जी उनसे जब ये पूछा गया कि आपने ये घर जो है ये कैसे बना लिया, इतना बड़ा ये 10 कनाल का घर, उन्होंने कहा जी ये बेगम साहबा का नाम है, उनसे पूछें। फिर उनसे ये सवाल पूछा गया ये गाड़ियां कहां से आई, ये जो आप लग्जरी गाड़ियां लेके फिर रहे हैं। उन्होंने कहा जी ये जिन्होंने गिफ्ट दिए उनसे पूछें, किसी भतीजे ने, किसी रिश्तेदार ने, किसी ने बाहर से। फिर उनसे ये पूछा गया जी आपके ये कारखाने कैसे लग गए, ये आपकी मिलें कैसे लग गई, ये कैसे आपका बिजनेस ग्रो किया, ये अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट कहां से आई। तो उन्होंने कहा जी ये हमजा और सलमान से पूछें। तो उन्होंने एक भी 20 में से एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया। फिर वो सवालात दोबारा उनके साथ उनके घर भिजवा दिए गए कि जी आप जाएं, मेहरबानी करें, तैयारी करके वापस आए। तो शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो ये 25 अरब की जब बात करें तो कहते हैं वकील और चपरासी बताएंगे, घर और गाड़ियों के मुतालिक वो कहते हैं। खुद उन्होंने एक भी सवाल का जवाब तसल्ली बख्श नहीं दिया। और बाकी जो सवालात थे वो ये थे कि इनके साहबजादे ने, सलमान शहबाज ने, बल्क कैश जो है ये चीफ मिनिस्टर रेजिडेंस कैंप ऑफिस में उन्होंने रिसीव किया इनके बिहाफ पर, और इसको ट्रांसपोर्ट किया गया उनकी ग्रीन बुलेट प्रूफ गाड़ी में। वो उनके जो शरीफ ग्रुप का कारपोरेट ऑफिस है मॉडल टाउन में, वहां पर। तो ये कहते हैं जी चूंकि सलमान शहबाज जो है वो बैरून मुल्क हैं। अच्छा, फिर एक और शख्स जो कि एक चपरासी के डेजिग्नेशन पे था, मलिक मकसूद, ये भी चूंकि वो दुबई चले गए हैं, उनको दुबई भिजवा दिया गया है, वो चले गए हैं, उन्होंने कहा उनसे पूछें। तो ये केस जो है ना बड़ा अहमियत इख्तियार कर गया है। और शहबाज शरीफ साहब की जो परेशानी है बढ़ती जा रही है, उसकी वजह यह है कि शहबाज शरीफ को अंदाजा है कि इस केस में अगर कोऑपरेट करना है तो सारी ट्रेल देनी पड़ेगी,
اور یہ 25 ارب روپے کا جو معاملہ ہے، اس میں آپ نے فیک اکاؤنٹ، یہ بیسیکلی لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ جی شوگر سکینڈل ہے. یہ شوگر سکینڈل نہیں ہے، یہ چونکہ رمضان شوگر مل کے ان کے اکاؤنٹس، دیکھیں رمضان شوگر مل کے ملازمین کے اکاؤنٹس کا معاملہ ہے نا، تو یہ شوگر سے زیادہ منی لانڈرنگ کا معاملہ ہے. بالکل یہ فیک اکاؤنٹس کا معاملہ ہے. اور فیک اکاؤنٹس کے معاملے میں جو یہ جو کہا جاتا ہے نا جی زرداری صاحب پر بھی فیک اکاؤنٹس کا کیس ہے، اور اس میں فرق یہ ہے کہ اس میں تو یہ تھا نا کسی فالودے والے کے نام تھے، کسی رکشے والے کے نام تھے، کسی پاپڑ والے کے نام تھے، انہیں پتہ ہی نہیں تھا، کچھ لوگوں کو پتا تھا، کچھ کو نہیں پتا تھا. یہ کیس اس لیے زیادہ سٹرانگ ہے ان فیک اکاؤنٹس کیسز سے کیونکہ اس میں لوگ اسٹیبلشڈ ہیں، ان کے پے رول پہ تھے، رمضان شوگر مل کے لو ویج امپلائی تھے، اور ان کے اکاؤنٹس بنوا کر ان کے اکاؤنٹس میں بنوا کر ان کے اکاؤنٹس میں 25 ارب روپے کی ٹرانزیکشنز کروا کر رقم ہنڈی حوالے کے ذریعے باہر بھجوا کر پھر اس کو پاکستان لا کر پھر اس کو وائٹ کیا گیا. یہ ان پر الزام ہے. اچھا عادل جی کنٹینیو کیجیے گا اگر آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. ہاں تو یہ ان پر الزام ہے. اب وہ شہباز شریف کیوں بار بار شہباز شریف کیوں جو اس سے پہلے ضمانت کے لیے چلے گئے؟ میں یہی پوچھنا چاہتی کہ ایک دم سے انہوں نے ایک دن پہلے ہی انہوں نے جو ہے وہ ضمانت بھی اپنی کروا لی، اور اب آگے حمزہ نے بھی پیش ہونا ہے، انہوں نے بھی ضمانت کروا لی ہے، تو یہ کیا معاملہ ہے؟ کیا کوئی ڈر ہے، کوئی خوف ہے؟ اصل میں دیکھیں گرفتاری دو معاملات پر ہو سکتی تھی. ایک معاملہ یہ ہو سکتا تھا کہ جو ان کا قانون ہے نا اس کے تحت گرفتاری دو وجوہات سے ہوتی ہے کہ یا تو ملزم بیرون ملک فرار ہونے کا خدشہ ہو، وہ اب ہو نہیں سکتے. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ یہ ریکارڈ ضائع کر سکتا ہے، ایسا بھی کوئی خدشہ نہیں تھا. ایف آئی اے ان دو گراؤنڈز پہ تو گرفتاری نہ اس نے کرنی تھی نہ اس کا کرنے کا ارادہ تھا، بلکہ انہوں نے تو انہیں بلایا تھا. ان کو خدشہ کیا تھا؟ انہیں پتا تھا کہ نان کوآپریشن، کیونکہ یہ 2020 کے دسمبر سے معاملہ چلا آ رہا ہے، ان کو لکھا جا رہا ہے، یہ جواب ہی نہیں دے رہے. پھر جیل جا کے ٹیم ملتی ہے، جواب ہی نہیں دے رہے. ابھی پیش ہوئے ہیں، جواب ہی نہیں دے رہے. اب وہ اچھا اب یہاں بڑی ایک دلچسپ بات ہے. کیا دل یہ پاسبل ہے کہ اب وہ پیش نہ ہو تو انہیں گرفتار کر لیا جائے گا؟ اب تو ضمانت قبل از گرفتاری بھی لے لی ہے. اچھا پھنس بھی گئے ہیں، وہ پھنس اس طرح گئے ہیں کہ جب یہ ضمانت کے لیے گئے ہیں نا تو عدالت نے ضمانت دیتے ہوئے یہ بھی لکھ دیا ہے کہ ان پہ بائنڈنگ ہے، یہ پیش ہوں، یہ اس سے ابسٹین نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے، اس سے یہ نظریں نہیں چرا سکتے، لیکن یہ دوبارہ ظاہر جائیں گے اور دوبارہ اگر ان سوالوں کے جواب نہیں دیتے تو جو ایف آئی اے کا یعنی جو استغاثہ کا کیس ہے وہ بڑا مضبوط ہوگا کہ دیکھیں جی ان سے ہم یہ پوچھ رہے ہیں. پھر گرفتاری نان کوآپریشن پر اور مسلسل چیز کو جھٹلانے پر، اگر یہ دیتے ہی نہیں اور چلان تیار ہو جاتا ہے کہ انہوں نے کچھ دیا ہی نہیں ہے، اس کے بعد جب ایف آئی اے کو یقین ہو جائے گا کہ ان کے پاس اپنے دفاع میں کچھ نہیں ہے، اس کے بعد گرفتاری عمل میں آ سکتی ہے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ شہباز شریف پر یہ جو کیس ہے نا، لوگ کہہ رہے ہیں کہ خاص طور پہ نون لیگ کے جو لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، شاید عمران خان کو اس پر اثر انداز ہو رہے ہیں. ایسا بالکل نہیں ہے. یہ کیس شہباز شریف صاحب کے سیاسی کیریئر کا سب سے خطرناک ترین کیس ہے. اچھا، اور یہ وہ کیس ہے جس میں چیزیں بلیک اینڈ وائٹ میں موجود ہیں. 25 ارب روپیہ اکاؤنٹس میں آیا ہے ان لو ویج ملازمین کے، اور وہ کیسے باہر گیا ہے، وہ کیسے واپس آیا ہے. اس میں کچھ مسائل بھی ہیں، کانسٹرینٹس بھی ہیں. مثال کے طور پہ اب نیب جو ہے نا، نیب جب گرفتاری کرتی ہے نا تو اس کے بعد 90 دن کا اس کے پاس مارجن ہوتا ہے تحقیقات کے لیے. ایف آئی اے کے پاس قانون میں صرف 14 دن کا، اور جس طرح وہ نان کوآپریشن دیکھنے کو مل رہا ہے تو یہ 14 دن تو ویسے ہی بڑے ناکافی ہیں. تو ایف آئی اے بھی چاہ رہا ہے کہ ان کو جتنا یعنی پوچھا جا سکے اس سے پہلے تو وہ پوچھا جا رہا ہے. تو یہ کیس جو ہے یہ ڈاکٹر رضوان یہ بہت ہی اپرائٹ آفیسر ہیں. یہ ڈاکٹر رضوان یہ وہی آفیسر ہیں جب یہ جہانگیر ترین والے معاملے کی انکوائری کر رہے تھے اور اس پہ پھر ایک خدا بخش صاحب ایک آفیسر ہیں جو ان کو بھی ٹیم میں لے آیا گیا. تو اسی نون لیگ نے کہا، انہوں نے کہا جی کہ یہ دیکھیں یہ کوئی این آر او دینے کے مترادف ہے، یہ تو بڑے اپرائٹ آفیسر ہیں. اب وہی اپرائٹ آفیسر جب انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں اور یہ کیس معمولی کیس نہیں ہے، یہ کیس کوئی پولیٹیکل کیس نہیں ہے. دیکھیں نا آپ سمپلی آ کر وہ چیزیں قوم کے سامنے رکھ دیں، یعنی آپ ٹھیک ہے آپ کے اپنے کوئی لیگل کوئی پوائنٹ آف ویو اس طرح کوئی چیزیں ہوں گی، آپ ایک پریس کانفرنس کریں،
آپ بتائیں کہ یہ 25 ارب روپے والا معاملہ کیا ہے؟